بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ السلام علیکم دوستو، امید کرنا میں سب ٹھیک ہو سو تحریر نہ دوستو۔ الحمدللہ دوستو میں بھی ٹھیک ہاں، میں تھوڑا بھی اسے کے سائم علی جو کہ اپنی سیٹ اپ دے موجود نے۔ دوستو تھوڑا میرے پیچھے پٹیاں پٹھے نظر آ رہے ہو سن، جنہوں نے کہ میں باہر کر ساں دوستو ساں چیک کر کے دسنا کہ تھوڑا میرے پٹیاں پٹھے کیسے لگ رہے ہیں۔ چلو دوستو باہر کر لیں، دوستو میرا سیٹ اپ ہے چیک کرو۔ دوستو اسا کل جڑے جس نے آپ نسل دے کبوتر ہیں بچے جڑے دوستو اے چڑ پھر رہا پھر جاوے نا دوستو چڑ پھر آوے، موسم خراب ہوندا رہا دو تین دن۔ دوستو کتنے دوستاں دے کبوتر ضائع بھی ہوئے ہیں، اساں دے جتنے کبوتر سن واپس آ کے اپنے جالیاں تے آن کے بیٹھے ہیں کہ نس گیا ہوئے۔ دوستو جڑا کل اساں دے جڑا دوئی پھڑک دی پرواز ہوئی سی او دا میں رزلٹ دوستو ہے ہن میں اس دا وی ولاگ اپلوڈ کر چھوڑ سا۔ لائک دوستو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو۔ اگلے ولاگ تہاڈی، اللہ حافظ۔